یہ حدیث صحیح مسلم میں ہے, پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیکم بالصدق, سنو غور سے, ہاں علیکم بالصدق, سچے بنو, ہاں سچائی کو تھام لو, سچے بنو, کیسے بنو, سچے بنو, کیسے بنو, سچے بنو, فإن الصدق يهدي للبر, سچائی نیکی کی طرف لے آتی ہے, نیکی جنت کی طرف لے آتی ہے, سچائی نیکی کی طرف اور نیکی جنت کی طرف. اور آدمی سچ بولتا ہے اور سچ بولنے کی کوشش کرتا ہے, کوشش کرتا ہے, کوشش کرتا ہے, ہاں سچ بولنا بولتا ہے, سچ بولنے کی کوشش کرتا ہے, کوشش کرتا ہے, حتی یکتب عند اللہ الصدیق, یہاں تک کہ اللہ کے پاس لکھا جاتا ہے یہ تو سچا ہے. کیا لکھا جاتا ہے, صدیق ہے. صدیق کہنے, صدیق کہنے کیا, صدیق, صدیق, صدیق. آپ کے کسی فرینڈ کا نام صدیق ہے؟ ہاں اگر کوئی مل جائے گا صدیق, صدیق کا مطلب کیا ہے, سچا. اللہ کے پاس کیا لکھا جاتا ہے, یہ تو صدیق ہے, صدیق کا مطلب سچا, سچا. لیکن کیسے لکھا جائے گا صدیق, کیسے لکھا جائے گا, جیسے جب سچ بولیں گے, بولیں گے, بولتے جائیں گے, کوشش کرتے رہیں گے, کوشش کریں گے, سچا سچا سچا, یہاں تک آ کے اللہ کے پاس لکھا جاتا ہے, نام لکھا جاتا ہے اس کے بارے میں, نام نہیں اس کے بارے میں, اس کا نام تو چلو آپ جو نام ہے وہی نام ہے, لیکن اس کے بارے میں لکھا جاتا ہے یہ تو سچا ہے, ہاں یہ سچا ہے, صدیق ہے. ہاں صدیق کا مطلب کیا ہوتا ہے, سچا. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَإِيَّاكُمْ وَالْكَذِبَ, جھوٹ سے بچو, ہاں جھوٹ سے بچو, فَإِنَّ الْكَذِبَ يَهْدِي إِلَى الْفُجُورِ, کیونکہ جھوٹ گناہوں کی طرف لے جاتے ہیں, وَإِنَّ الْفُجُورَ يَهْدِي إِلَى النَّارِ, اور گناہ جہنم کی آنکھ کی طرف لے جاتے ہیں, جھوٹ گناہوں کی طرف لے جاتے ہیں, گناہ جہنم, جہنم کی آنکھ کی طرف لے جاتے ہیں. وَإِيَّاكُمْ وَالْكَذِبَ, جھوٹ سے بچو, جھوٹ گناہوں کی طرف لے جاتے ہیں, گناہ جہنم کی طرف لے جاتے ہیں. وَمَا يَزَالُ الرَّجُلُ يَكْذِبُ, آدمی جھوٹ بولتا ہے, وَيَتَحَرَّى الْكَذِبَ, جھوٹ بولنے کی کوشش کرتا ہے, جھوٹ بولتا ہے, جھوٹ بولنے کی کوشش کرتا ہے, حَتَّى يُكْتَبَ عِنْدَ اللَّهِ الْكَذَّابُ, یہاں تک کہ اللہ کے پاس لکھا جاتا ہے یہ جھوٹا آدمی ہے. کیا لکھا جاتا ہے, جھوٹا آدمی. اچھا بتاؤ آپ لوگوں کو کیا چاہیے, اللہ کے پاس کیا لکھا جائے آپ کے لیے, جھوٹ بولنے والے کے لیے جھوٹا. تو اخلاق میں بہت امپورٹنٹ بات ہے سچ بولنا. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک, شیئر, کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.